बैग वाले कार्ड लगे देते हैं कि खानों में चाबी दे दो भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली नशिस्त कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर हुई थी। अब इंशाअल्लाह ये हमारी दूसरी नशिस्त बाद नमाज ईशा जो शुरू होने जा रही है, जिसके रूहे रवा मौलाना शेख शहाबुद्दीन साहब मदनी हाफिज़ुल्लाह, जो सूबाई जमीयत अहले हदीस मशरिकी यूपी के अमीर हैं, ज़िले जमीयत अहले हदीस के नाजिम हैं, और आपको मैं दावत खिताब देता हूं कि आप आएं, और आपका वक्त है एक घंटा। आप आवाम से खिताब करें और उसके बाद आवाम का सवाल और जवाब का नशिस्त चलेगी, और इंशाल्लाह जिसको भी कोई सवाल करना है वो पर्ची पे लिख ले, मौलाना इंशाल्लाह तसल्ली बख्श जवाब देंगे उसका। तो मैं दावत खिताब देता हूँ शेख शहाबुद्दीन मदनी साहब फतुल्ला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لتم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. رواه البخاري. اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف، اور سرِ رسولہ نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام کے بعد، یہ میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے دین کی کچھ باتیں آپ حضرات تک پہنچانے کا موقع عطا فرمایا ہے، اور یہ بھی ایک سعادت ہے کہ اسٹیج پر معزز علماء کرام تشریف فرما ہیں. میری خواہش تو یہ تھی کہ ہم جناب مولانا شاہ مبین ندوی صاحب حفظہ اللہ سے کچھ سنتے، اس کے بعد میں مختصر کچھ خطاب کرتا، لیکن آپ کا گلا کچھ ساتھ نہیں دے رہا ہے، اس لیے مجھے ان کا بھی وقت مل گیا ہے، تو ان کا بھی شکریہ، منتظمین کا شکریہ، اور اس بزم کے سجانے والے انتہائی مبارکباد کے مستحق ہیں، اور اللہ کا ان پر عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے محرم الحرام کے تعلق سے یہ محفل رچانے کی انہیں توفیق بخشی. اللہ ہماری اور آپ کی حاضری یہاں قبول فرمائے، اور جو کچھ ہم کہیں سنیں اور جو کچھ ہم نے سنا ہے اس پر چلنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے.
ماہ محرم الحرام، یہ جو سایہ فگن ہے ہمارے اوپر، حرمت کا مہینہ ہے، اور ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ سنہ ہجری کا پہلا مہینہ ہے، اور بیشتر لوگ یہ بات بھی جانتے ہوں گے کہ سنہ ہجری کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ خلیفۃ المسلمین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مسعود میں، اور محرم الحرام پہلا مہینہ جو قرار پایا ہے یہ نبی گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی اور پھر داماد رسول حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے اور ان کی تجویز سے، دو عظیم شخصیتیں، ایک حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے سنہ ہجری کو گویا کی رواج دیا، ہجرت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہجرت ہی کو سن قرار دیا، اور دوسری عظیم شخصیت جس کے مشورے سے ماہ محرم الحرام پہلا مہینہ قرار پایا، ظاہر ہے یہ دونوں شخصیتیں تعارف کی محتاج نہیں ہیں، اور ان کے بڑے عظیم احسانات ہیں امت پر بشمول تمام صحابہ کرام، تمام صحابہ کرام کے احسانات امت پر اتنے ہیں کہ امت پوری کی پوری اگر اپنی پوری زندگی ان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے احسانات کو اتارنے پہ آئے تو نہیں اتار سکتی ہے۔ معیار دین و ایمان صحابہ، معیار تقویٰ و طہارت صحابہ، اور یہ دو اصحاب کرام اور یہ دو خلیفہ نبی اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ دیکھیے یہ مہینہ، ظاہر ہے آپ نے ہم سے پہلے خطیب سے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے جس دن زمین و آسمان کو پیدا فرمایا اسی دن لوح محفوظ میں، فی کتاب اللہ، یعنی لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے 12 مہینے رکھ دیے تھے اور 4 مہینے حرمت کے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری میں فرماتے ہیں ثلاث متوالیہ، 3 پیدر پہ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور ایک رجب کا مہینہ ہے جو جمادی الاخرہ اور شعبان کے بیچ میں آتا ہے، تو یہ مہینہ حرمت کا ہے، اور اس مہینے میں ایسا نہیں ہے کہ اس کی حرمت آج ہوئی ہے یا دور نبوی سے ہوئی ہے، جس زمین و آسمان کو اللہ نے پیدا فرمایا یہ 12 مہینے اللہ نے بنائے تو 4 مہینے حرمت کے اسی دن اللہ تعالی نے بنا دیے، اور اس مہینے میں عاشورہ کا روزہ کتنی فضیلتوں اور برکتوں والا ہے، اس سلسلے میں نبی گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث سبھی کو معلوم ہوگی تقریباً کہ عاشورہ کا روزہ اگر کوئی رکھتا ہے تو گزرے ہوئے 1 سال کے گناہ صغیرہ کے لیے یہ روزہ کفارہ بن جاتا ہے، یکفر السنۃ الماضیہ، گناہ صغیرہ 1 عاشورہ کا روزہ، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا مکہ مکرمہ میں، 2 طرح کی روایتیں آتی ہیں، صحیح بخاری میں بھی یہ روایت موجود ہے، قریش کو عاشورہ کا روزہ آپ نے رکھتے ہوئے دیکھا تو مکہ مکرمہ میں آپ قریش کو دیکھ کر کے آپ روزہ رکھتے رہے، بعد میں جب مدینہ طیبہ آپ تشریف لائے تو یہودیوں کو آپ نے روزہ رکھتے ہوئے دیکھا، ان سے وجہ معلوم کی تو انہوں نے بتایا کہ چونکہ یہ وہ عظیم دن ہے کہ اس دن اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی تھی تو انہوں نے شکرانے کے طور پہ روزہ رکھا تھا تو ہم ان کے اتباع میں رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نحنو احق او اولا بموسیٰ منکم، ہم زیادہ قریب ہیں تم سے، تمہارے اعتبار سے موسیٰ کے ہم زیادہ قریب ہیں تمہارے مقابلے میں اور ہم زیادہ حق رکھتے ہیں، آپ نے روزہ رکھا اور فرمایا اگلے سال میں اگر رہا حیات تو میں 9 کو بھی رکھوں گا، عاشورہ 9 کا تاسوع 2 روزہ رکھوں گا، امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 2 روزے مشروع قرار دیے، نفلی روزے ہیں یہ، رمضان کا روزہ جب فرض نہیں تھا تو یہی عاشورہ کا روزہ آپ رکھتے رہے، مسلم احمد حنبل کی روایت میں ہے
اگر کوئی نوکا نہیں رکھ سکا ہے روزہ تو آپ نے فرمایا سوم یومن قبلہ او یومن بعدہ، یعنی عاشورہ دس محرم سے پہلے ایک دن یا دس محرم کے بعد ایک دن، نہیں دس اور گیارہ، نو دس یا دس گیارہ، لیکن افضل کیا ہے نو اور دس. یہ فضیلت یہ احترام اس مہینے کو حاصل ہے اور اس مہینے میں عاشورہ کے روزے کو حاصل ہے. جیسے اور مہینوں میں حادثات ہوتے ہیں اور مہینوں میں حوادث ہوتے ہیں، اور شاید کوئی دن اگر آپ شمار کرنے پہ آ جائیں تاریخ اسلام ہی کے تناظر میں، تو شاید ایسا کوئی دن ہو ہفتے کا جس دن کوئی نہ کوئی سانحہ نہ ہوا ہو. سانحہ کربلا بھی ایک عظیم سانحہ تھا، امت کے لیے ابتلا اور آزمائش کا سانحہ تھا، اور یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. نواس رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مظلومانہ شہادت تھی، اور جو لوگ ان کے قدر ان کی شہادت میں شریک تھے، جب تک یہ زمین و آسمان رہیں گے امت کی لعنتیں ایسے لوگوں پر برستی رہیں گی، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. اللہ ان سے محاسبہ کریں گے، گرفت میں اللہ کیا آئیں گے وہ، اور اللہ کی گرفت سے وہ بچ نہیں سکتے جو قاتلان حسین تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فضائل ان کے بے شمار ہیں، مناقب بے شمار ہیں، اہل بیت میں سر فہرست ہیں. ابھی ہم سے پیشرو خطیب نے جو عنوان لیا تھا محرم الحرام اور اہل بیت، ان کو موقع نہیں مل سکا تو میں تھوڑا سا عرض کر دوں کہ محرم الحرام اور اہل بیت یہ اگر آپ ملانے پہ آئیں تو اہل بیت جتنا احترام کرتے تھے اس مہینے کا، وہ کسی بھی مسلمان سے ان کا احترام کم نہیں تھا. اور ہم یہ یقین لگتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت ہوئی ہے، جس دن ہوئی ہے، ہم یہ خوشگمانی رکھتے ہیں کہ وہ روزے سے رہے ہوں گے، اس لیے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور جس دن کے روزے کی فضیلت آپ سے ثابت ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اہل بیت میں سے کسی کو یہ حدیث معلوم ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان معلوم ہو، اور اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سے کسی نے بھی اس سے پہلو دہی کی ہو ادنا بھی. مظلومانہ شہادت، اور یہ ہماری خوشگوانی یقیناً ہے کہ روزے کی حالت ہے. ہم ایک لمحے کے لیے نہیں سو سکتے کہ سنت رسول سے انحراف کے بارے میں اہل بیت سوچ بھی سکتے ہوں. تو اس مہینے کی حرمت کا پاس و لحاظ وہ بھی رکھتے تھے. اللہ رب العزت نے جنگ و جدال حرام قرار دیا ان مہینوں میں، اسی طرح جس طرح سے مکہ میں قتال حرام ہے، بلد حرام اللہ نے قرار دیا اس کو، وہاں کوئی درخت اکھاڑ نہیں سکتا، کوئی شکار نہیں کر سکتا کسی جانور کا، پرندے کا، حربت کا شہر ہے، بلد امین ہے، بلد الحرام ہے. اسی طرح یہ مہینے جو حرمت کے ہیں اس میں جنگ و جدال اور مہینوں میں بھی بنا ہے، ایسا نہیں کہ اور مہینوں میں جنگ و جدال کی اجازت ہے، نہیں قطعا نہیں، لیکن اس کی شدت اور مزید ہو جاتی ہے ان مہینوں میں، ان کی حرمت اور شدید ہو جاتی ہے ان مہینوں میں. لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العزت نے بھی فرما دیا والفتنہ تو اشد من القتل، فتنہ یہ قتل سے زیادہ شدید ہے. آئیے ذرا ہم شہداء اسلام کے عنوان سے ہم لوگ جو پروگرام کرتے ہیں اس تناظر میں ہم دیکھیں کہ اسلام کی تاریخ شہادتوں سے عبارت ہے، اور عظیم شخصیتوں کی شہادت سے بھری ہوئی تاریخ ہے. یہ محرم الحرام ہی کا مہینہ ہے کہ جس کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ایک روایت کے مطابق. اور آپ دیکھیے نواس رسول حضرت حسین
ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی عشرے مبشرہ میں سر فہرست ان 10 خوش نصیبوں میں جن کا نام نامی نمایاں کہ جن کو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دنیا میں جنت کی بشارت دی تھی. اور آپ نے فرمایا تھا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ، سعد ابن ابی وقاص فی الجنہ، سعید فی الجنہ، 10 لوگوں کا نام لے لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جنت کی بشارت دی تھی. اور ان خوش نصیبوں میں سیر فہرست حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی بھی شہادت ہوئی. عبد الرحمن بن ملجم نے 17 رمضان المبارک سن 40 ہجری کو فجر کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے تھے اور اس حالت میں شہید ہوئے. وہ کس کے ہاتھوں؟ عبد الرحمن بن ملجم کے ہاتھوں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 18 ذوالحجہ کو ہوئی، بے دردی کے ساتھ، پیاس ہے، تڑپا تڑپا کر کے، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں. اس کنویں کا پانی ظالموں نے بند کر دیا، جو کنواں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جیب خاص سے پیسہ خرچ کر کے پہلے آدھا کنواں خریدا، یہودی کا کنواں تھا ایک مسلمانوں کے لیے وقف کیا، پھر پورا کنواں خرید کر کے مدینے کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا. اس کنویں کا پانی تک ان پر بند کر دیا گیا. آپ شہادت اگر منانے پہ آئیں اور غم اور شیون اور ماتم کرنے پہ آئیں، کوئی لمحہ خالی نہیں جائے گا، زندگی ہماری اور آپ کی اجیرہ ہو جائے گی. اور اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بڑے واشگاف الفاظ میں فرمایا، کہ جو صبر کرتے ہیں اللہ ان کے ساتھ ہے، ان اللہ مع الصابرین. صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، یعنی اللہ کی نصرت، اللہ کی تائید، اللہ کی مدد کنہیں حاصل ہوتی ہے؟ جو مصائب میں، آلام میں، تکالیف میں اور ایسے عالم میں کہ جو غم کا عالم ہے اس میں وہ صبر کریں، صبر کا مظاہرہ کریں، تو اللہ رب العزت ان کے ساتھ ہوتا ہے. کتنی بڑی سعادت کی بات ہے کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے. اور اللہ نے تو فرما دیا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، ہم ضرور تم کو آزمائیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم پڑھیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، یہ ہم آپ پڑھیں اور آزمائشوں سے بچ جائیں، مصائب اور آلام اور محن کی چکی میں نہ پسے، ایسا نہیں ہو سکتا. ایک فارسی شاعر کہتا ہے چمی گویم مسلمانم بلرزم کی دانم مشکلات لا الارا، جب میں کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو لرز اٹھتا ہوں، اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ کلمہ پڑھنے کے بعد کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اللہ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم ضرور آزمائیں گے تم کو، مومن ہو، مسلمان ہو، کلمہ پڑھنے والے ہو، ایک اللہ اور ایک رسول کے ماننے والے ہو، ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے آزمائش سے بچاؤ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، کچھ خوف اور ہراس میں مبتلا کر کے. خوف کئی طرح کا ہوتا ہے، مال میں کمی کر کے، کسی محبوب ہستی کی جان لے کر کے اللہ آزماتے ہیں. ہماری اپنی جان چلی گئی تو آزمائش ہماری ختم ہو گئی، لیکن ہم جن کو محبوب رکھتے ہیں، جن کی محبت ہمارے دل میں گردش خون کے ساتھ رما دوا ہے، اور جن کی محبتوں سے ہمارا دل لبریز ہے، اگر ان کی جدائی آ جائے تو صبر کا یہاں امتحان ہوتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث یاد کیجئے، امام بخاری رحمت اللہ نے باب بادا کے بیان اس چیز کا کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ کوئی دربان نہیں تھا. آج ہم کچھ بڑے ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں ایک ضرور ہونا چاہیے. اللہ کے نبی سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء، نبی گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ کوئی دربان نہیں تھا.
اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر قبرستان سے ہوا تو دیکھا کہ ایک خاتون دھاڑے مار مار کے رو رہی ہے، بال نوچ رہی ہے، ہائے وائے کر رہی ہے، ایک چھوٹی سی قبر تھی اس کے بچے کی، اس پر آپ نے فرمایا اسبری ایوہ تعالی امرا، اور صبر کر، غم زدہ اتنا، غم و اندوہ کا عالم اتنا اس کے اوپر تاریخ کی وہ عورت پہچان نہیں سکی کہ نصیحت کرنے والے، حکم دینے والے کون ہیں، اور اسی عالم وارفتگی میں اور عالم غم و علم میں وہ کہہ اٹھتی ہے اگر آپ کے اوپر ایسی مصیبت پڑتی تب دیکھتے، تب معلوم ہوتا نصیحت کرنے آئے ہیں مجھے، یہ میرے بیٹے کی قبر ہے، کلیجے کا ٹکڑا جدا ہوا ہے، کیسے برداشت کر لیں۔ بعد میں اسے کہا گیا کس کو تم نے جواب دیا ہے، لرز اٹھی، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، پہنچی کوئی دربان نہیں، اندر گئی، اللہ کے رسول معاف کیجئے گا میں آپ کو پہچان نہیں سکی، اب میں صبر کرتی ہوں، اب میں کیا کرتی ہوں، صبر کرتی ہوں۔ آپ نے فرمایا الصبر عند الصدمۃ الاولى، اب صبر تمہارا معتبر نہیں ہے، ہائے وائے تو تم نے کر لیا، چیخم پکار تم نے کر لی اور بال نوچ لیے، غریبان تم نے چاک کر دیا، تو صبر تو آ ہی جائے گا آخرکار، تو اب صبر فائدہ نہیں دے سکتا ہے پہلے مرحلے پہ۔ ایسا نہیں ہے آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے، حضرت ابراہیم کی وفات ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رونے لگے، اور آپ نے فرمایا بساخت ان العین تدمع، آنکھیں آنسو بہاتی ہیں، دل غمزدہ ہوتا ہے، لیکن ہم وہی کہیں گے جس سے ہمارا رب راضی ہو۔ اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کے ہاں وفات ہو جائے تو 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے، مگر اس عورت پہ جس کا شوہر فوت ہو جائے تو وہ 4 مہینہ 10 دن سوگ منائے گی، اس کے لیے بھی ایک حد متعین کر دی گئی، 4 مہینہ اور 10 دن، اس کے بعد وہ شادی کر سکتی ہے دوسرے سے، پیغام نکاح آ جائے عقد نکاح میں بچ سکتی ہے وہ، یہ اجازت ہے، ایک حد متعین کر دی ہے شریعت نے، اور شوہر کا ساتھ چھوٹتا ہے، پوچھئے ان بیواؤں سے جن کے شوہر نہیں ہیں اور بے یار و مددگار ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، کس طرح سے ان کے دن کرتے ہیں، روز و شب کرتے ہیں، اور گردشے لیل و نہار کی چکی میں کس طرح سے ان کی زندگیاں پستی ہیں، آپ ان سے پوچھئے۔ ان کو بھی کہا گیا 4 مہینہ 10 دن بس، 14 قرآن میں اللہ نے فرمایا، 14 حدیث میں اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 14 4 مہینہ 10 دن۔ اب دیکھیں، اور اسی لیے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، آپ نے فرمایا لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعا الجاہلیہ، ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے جو رخسار پیٹے، غریبان چاک کرے اور جاہلیت کی پکار، ہائے اور وائے، کسی کے بیٹے کی وفات ہو جائے تو وہ چاہے منحنی ہو، دبلا پتلا ہو، تو ہائے ہمارے شیر، ہائے وائے کرنے سے شریعت نے منع کیا ہے۔ شہادتوں کی بڑی لمبی فہرست ہے، بڑی لمبی فہرست ہے، اور وفیات پہ آ جائیں تو اس کی فہرست اس سے بھی زیادہ لمبی ہے، بڑی بڑی عظیم شخصیتیں، نبی گئے، ولی گئے، اور صدیقین گئے، صالحین گئے، اور دھیرے دھیرے ہمارے آنکھوں کے سامنے جا رہے ہیں، ہماری محبوب ہستیاں ہم سے رخصت ہو رہی ہیں، یہ دنیا اسی طرح چلتی رہے گی، لیکن بشارت ہے کس کے لیے، جو صبر کرنے والے ہیں، مبشر الصابرین، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، حکم دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجئے، اور میں سمجھتا ہوں اللہ کی رضا اور جنت سے بڑھ کر کے مومن کے لیے کوئی خوشخبری نہیں ہو سکتی ہے، اور جس کو اللہ کی رضا حاصل ہوگی وہی انشاءاللہ جنتی ہوگا، رب کی رضا یہ ضروری ہے، اور یہ رضا ہمیں طلب کرنی چاہیے رب سے،
آپ دیکھیے اس محرم کے مہینے میں کئی شہادتیں ہوئی ہیں. حضرت عمر خطاب کی شہادت تو جیسے ہی محرم شروع ہوا, پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کتنے لوگ شہید کیے گئے, 72 لوگ ایک روایت کے مطابق شہید ہوئے, جیسے کہ انصاب الاشراف میں اور طبقات ابن سعد میں اور دیگر کتب تاریخ میں عظیم عظیم شہادتیں ہوئی. اس لیے میرے بھائیوں ان شہادتوں پر ہمیں صبر کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ جو سبب بنے ان شہادتوں کا وہ اللہ کے یہاں چھوٹ جائیں گے, جیسا کہ میں نے عرض کیا ان کی گرفت ضرور ہوگی. لیکن آئیے ذرا تاریخ کے حوالے سے دیکھیں, خصوصاً اس محرم کے مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کیسے ہوئی. شہادتیں بہت ہوئی ہیں لیکن صرف دل و دماغ کو مرتکز کر دیا جائے ایک پر, کیا یہ انصاف ہے؟ اور حالات کیا تھے ان کو دیکھنا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کاتب وحی, 40 کاتبین وحی تھے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صحابہ کرام کو قرآن مجید کی کتابت پر مامور کیا تھا, ان میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اور یہ وہ صحابی رسول ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائی, اللہ مجنو حادی مہدی, اللہ میرے اس برادر نسبتی کو, سگے سالے تھے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سگے بھائی تھے, حادی بنا مہدی بنا, اس سے لوگ ہدایت پائیں, خود ہدایت یافتہ ہو جائے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بڑے بھائی ہیں, صلح کی. میں بہت لمبی تاریخ نہیں جانا چاہتا, آپ دیکھیے ذرا, صرف نکات بیان کر رہا ہوں. 6 مہینہ خلیفہ رہے, بعد میں صلح ہوئی, اور کس پیشین گوئی کے مطابق؟ یہ بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان ابنی ہاد سید, اپنے نواسے کے بارے میں حضرت حسن بن ابی طالب بن علی بن ابی طالب, حسن بن علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا فرمایا, ان ابنی ہاد سید, بے شک میرا یہ نواسا سردار ہے. وَسَيُصْلِحُ بَيْنَ فِئَتَيْنِ عَزِيمَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ, اور قریب 2 مسلمانوں کے عظیم گروہوں کے درمیان یہ صلح کرائے گا, صلح کا سبب بنے گا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے جب تناظر اختیار کیا اور بعض دور سونپ دی انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, تو آپ دیکھیے کیا کبھی اگر اختلاف رہا ہوگا قتل عثمان کو لے کر کے دونوں خاندانوں میں, کیا اس صلح کے بعد فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ پر عمل کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے ان کے دلوں کو ایک دوسرے کی محبت کے لیے نہیں کھول دیا ہوگا؟ بے شک اللہ کے حکم کے مطابق انہوں نے عمل کیا. اور آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے, رشتے داریوں کی ایک لمبی فہرست ہے دونوں خاندانوں میں. ہاں, یزید کو جب بعض لوگوں کے مشورے سے, اور ان میں بعض صحابہ کرام ہی تھے, کہ آپ ہیں جب تک تب تک آپ کی سیادت اور قیادت میں حکومت چل رہی ہے, آپ نہیں رہیں گے, حضرت معاویہ سے کہا گیا تو ہو سکتا ہے یہ امت فتنے میں گرفتار ہو جائے, تو نامزد کر دیجئے. ہم انہیں کہتے ہیں یہ بات صحیح ہے یا غلط, اس لیے کہ صحابہ کرام کے کسی عمل کے بارے میں اللہ رب العزت نے ہمیں مکلف نہیں کیا ہے, حکم نہیں دیا ہے, اجازت نہیں دی ہے کہ ہم ان کو سنوائی کر سکیں, یہ انہوں نے کیا تو ایسا کیوں کیا, نہ اللہ نے ہمیں حکم بنایا ہے. وہ ہستیاں جن کے بارے میں اللہ نے سند رضا ان کو عطا کر دی اور فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی,
उनके बारे में हम हकम नहीं बन सकते। फैसला करने की इजाजत अल्लाह ने हमें नहीं दी हुई है। हम दोनों के दामन तकद्दस को बचाने की कोशिश करेंगे। ये इंसाफ पसंद सोच है, मुहतदिल उम्मत की सोच है कि सहाबे किराम के जो मुशाजरात हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन और जो उनके इख्तिलाफात हैं उनके बीच में हम हकम का फरीजा अंजाम न दें कि ये गलत और ये सही। हां बात के अदवार में हम रिजाल व नहनु रिजाल, वो भी उम्मत के बाद के लोग जो थे आए वो भी उम्मत के फर्द थे, हम भी उम्मत के फर्द हैं, तो उनके बीच में अगर कोई बात हुई है तो हो सकता है हम कुछ अपनी राय उसमें देने के मजाज हों, लेकिन सहाबे किराम के ताल्लुक से ये इजाजत कहीं नहीं है कि बाद के आने वाले लोग उनके मुशाजरात को उनके इख्तिलाफात को बुनियाद बना करके उन पर सबो शितम करें। सबो शितम की इजाजत नहीं है। और इसीलिए अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तसुब्बु असहाबी, मेरे सहाबा को गाली न दो। फवल्लजी नफ्सी बियदिही लौ अनफक अहदुकुम मिसला उहुदिन ज़हबन मा बलगा मुद्द अहदिहिम वला नसीफहू, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में का कोई शख्स अगर उहुद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करे तो उनके एक शेर और आधे शेर के बराबर नहीं है। अगर किसी सहाबी रसूल ने आधा शेर जौ अल्लाह के रास्ते में खर्च किया है और हम और आप उहुद पहाड़ के बराबर सोना खर्च कर दें, कई किलोमीटर में फैला हुआ पहाड़ है, तो भी नहीं उनकी बराबरी कर सकते हैं। और ये किससे कहा था? एक सिगारे सहाबा की सफ में नुमाया शख्सियत हजरत खालिद बिन वलीद, जो बाद में मुसलमान हुए, असाबिकुल अव्वलीन, असाबिकुल अव्वलून, वो सहाबे किराम जो पहले वहले में मुसलमान हो गए फिर उन्होंने हिजरत की, उनसे बाद में हुए क्या हुआ था, कुछ कहा सुनी हो गई थी हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ से, उनसे कहा था ला तसुब्बु, यानी एक मर्तबे में छोटे कोई हैं सहाबी तो वो बड़े सहाबी को बुरा भला नहीं कह सकते। हाँ, और आपकी शुमारो कतार में हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब यजीद शरीर आ रहा है हुकूमत हो गए तो बाज साहब किराम ने जिनमें हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा और हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये भी थे, इन्होंने कहा हम इन हालात में यजीद की इताअत नहीं कर सकते। और फिर मदीना तैयबा से मक्का मुकरमा पहुंचे और इधर क्या हुआ, आदमी अगर किसी की हुकूमत में है तो हुक्मरान की यह जिम्मेदारी होती है कि अमन और सुकून हर जगह बरकरार रहे, कहीं शोरिश ना हो, कहीं फितना ना हो, यह एक जिम्मेदारी भी है हुक्मरान की और वक्त की जरूरत भी होती है। कूफा के लोगों के बारे में जब यह खबर लगी कि पूरा कूफा का कूफा आमादा है बगावत पे, तो उस वक्त जो गवर्नर थे कूफा के यजीद ने उनको माजूर करके उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद जैसे तुरशुरू सख्त मिजाज इंसान को गवर्नर बना दिया। और इधर कूफा के लोगों ने क्या किया, खतों की दावत के जरिए शेख रवायत में 150 खतूत लिखे और बाद रवायत में 500 खतूत लिखे थे, आ जाइए यहां जो है नुमान इब्न बशीर, उबैदुल्लाह ने ज़ियाद से पहले नुमान बिन बशीर गवर्नर थे हुकूमत की तरफ से, हम नहीं मानेंगे इनकी, आप कूफा आ जाइए हम आपकी सुनेंगे, नुमान बिन बशीर की नहीं सुनेंगे। देखिए ये और बात है कि नुमान बिन बशीर के खिलाफ महाज गोया हुक्मरान वक्त के खिलाफ महाज है, ये अलग चीज है, लेकिन उन्होंने क्या कहा, हम नुमान बिन बशीर की नहीं सुनते, आप आइए हम इनको बाहर कर देंगे कूफा के।
جب یہ خبر لگی تو عبداللہ کو بھیج دیا گیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ پہنچ چکے تھے اور وہاں سے جب یہ خطوط گئے کوفہ سے تو انہوں نے ارادہ کر لیا کوفہ کا. بعض جلو قدر صحابہ کرام جو اس وقت موجود تھے انہوں نے منع بھی کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ بھائی کا انجام نہیں معلوم, باپ کا انجام نہیں معلوم. عبد الرحمن ابن ملجم کہاں کا تھا جس نے بے دردی کے ساتھ زہر میں بجھے ہوئے خنجر سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا تھا, شہید ہوئے تھے وہ, یاد دلائی. لیکن بڑے سیدھے تھے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. درسگاہ نبوت کے تربیت یافتہ, اہل بیت میں نمایاں شخصیت کے حامل, اور ایسا بھی نہیں تھا کہ عمر کے اس پڑاؤ پہ تھے کہ کوئی جذباتی قدم ان کو اٹھا لیں. 60 سال کی تقریباً ان کی عمر تھی, بعض روایتوں میں 54 سال ہے, پختہ عمر ہوتی ہے. انہوں نے کہا نہیں اب تو ہم جائیں گے, تحقیق حال کے لیے مشورہ ہوا پہلے کسی کو بھیج دو. مسلم بن عقیل کو بھیجا, چچازاد بھائی کو بھیجا. حقیقت حال معلوم کرے, بہت والہانہ استقبال ہو رہا ہے. اور جب دیکھا کوفے کے لوگوں نے بے ساختہ پکار اٹھے, مرحبا بابن رسول اللہ, اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو خوش آمدید. اہل وسال انہوں نے سوچا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنفس نفیس آ گئے. میں اشارے صرف کر رہا ہوں, آپ دیکھیے. انہوں نے حالات کا جائزہ لیا, کئی ہزار لوگوں نے ان کے ہاتھ سے بیعت کی. حالات سازگار ملے, انہوں نے ایک سطر کا خط لکھ دیا کہ آ جائیے, حالات بہتر ہیں یہاں پہ. اور یہ جب خط ملا تو جو ارادہ تھا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا, اس خط نے مسلم بن عقیل کے مہمیز کا کام کیا اور ان کا ارادہ اور پختہ ہو گیا. آپ تو جائیں گے ہی جائیں گے. حاشاؤ کہ اللہ, ہم سوچ نہیں سکتے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ لڑائی کے ارادے سے نکلے ہوں. لڑائی کے ارادے سے, جنگ کے ارادے سے قطع میں نکلے تھے, اور اگر نکلتے تو عورتوں کو, شیرخوار بچوں کو ساتھ نہیں دے سکتے. 72 نفوس پہ مشتمل ان کا قافلہ نہیں ہوتا, اگر لاکھوں نہیں تو ہزاروں میں ضرور ہوتے. لیکن مجھے معاف کیا جائے, آپ تاریخ ہر طرف اٹھا کر کے دیکھ لیجیے, بلا اختلاف مسلک و مشرف یہی ملے گا. اتنے لوگ تھے, عورتیں بھی تھیں, بچے بھی تھے. راستے میں یہ خبر بے شک لگی کہ مسلم نقیر کو عبداللہ آ گیا. عبداللہ جیسا ظالم آدمی جب آیا کوفہ میں گورنر بن کر کے, تو اس شخص نے کیا کیا, اس نے کچھ لوگوں کو لالچ دے کر کے, کچھ لوگوں پر زبردستی کر کے اپنے فیور میں کر لیا. یہ کہاں مسلم کا ساتھ دے رہے ہو, ادھر آؤ, نہیں آؤ گے گردن دب جائے گی, جائیداد مٹا دی جائے گی. آگے لوگ, چند لوگ گنتی کے, حضرت مسلم نقیل دیکھ رہے ہزاروں کی تعداد ہے, اور جب قصر عمارت پہنچے پیچھے مڑ کے دیکھا کوئی نہیں, کوئی نہیں. اور بے دردی کے ساتھ وہ شہید ہوئے, بیٹے تھے ان کے, ان کو بھی شہید کیا گیا. اور جب یہ خبر لگی, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپسی کا ارادہ کر لیا, لیکن مسلم بن عقیل کے جو خاندان کے لوگ تھے انہوں نے کہا اب نہیں جائیں گے. اب تو شاعر ایک فرزدخ جس کو کہتے ہیں, فرزدخ شاعر وہ ملا, اس نے کہا کہاں کا ارادہ کا, کوفہ کا. تو کہا کوفہ آپ جا رہے ہیں, کوفے والوں کا دل تو آپ کے ساتھ ہے, لیکن ان کے ہاتھ آپ کے خلاف ہیں. بڑی حسین تعبیر, شاعر تو ہوتا ہی حسین تعبیر کرنے کے لیے, بڑی حسین تعبیر اس نے کی اور اشارہ کیا کہ آپ نہ جائیے, دل ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ.
हाथ हो, लेकिन हाथ इस वक्त आपके खिलाफ हैं, यानी वो हाथ जिन्होंने खत लिख लिख करके आपको दावत दी थी कूफा आने की, आज उन्हीं हाथों में आपके खिलाफ तलवार है, उन्हीं हाथों में। और आप देखिए दुनिया का नक्शा आज भी उठा करके देख लीजिए, मैं आ रहा हूं उस तरफ, और दोनों तरफ की तारीख से पूछिए, करबला, मक्का और टाइम ना ठीक है, साढ़े आठ बजे मक्का और कूफा के बीच में करबला नहीं है। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करबला पहुंचे कैसे, ये बहुत बड़ा सवाल है। और आप जब तारीख खंगालेंगे ना, तब आपको इन्हीं तारीखों में जवाब भी मिलेगा और दुनिया के नक्शे से आपको जवाब मिलेगा। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए कूफा, और इधर एक लश्कर जर्रार खड़ा हुआ है रास्ता रोकने के लिए, इस सरहद आगे नहीं आने जाने देंगे आपको। उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद का सख्त हुक्म है, उमर इब्न साद अमीर लश्कर, शम्र बिन ज़िलजौशन जैसा लईन शख्स साथ में, और पहले हुर बिन यजीद भी थे रहमतुल्लाह अलैह, बाद में कुछ लोग हजरत हुसैन की तरफ आ गए रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ। हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक नमाज के बाद बली खुतबा इरशाद फरमाया, देखिए सब कुछ है नहीं आने देंगे, लेकिन इमामत कौन फरमा रहे हैं, हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए, बली खुतबा इरशाद फरमाया और कहा कि भाई फला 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 फला, ये इतने खतूत तुमने लिखे तब मैं आया हूं, और तुम ही मेरा रास्ता रोके खड़े हो, घेरा में मुझे लिए हुए हो कि अब कत्ल कर दोगे, जाने नहीं दोगे कहीं, मैं तीन तजवीजें रखता हूं, तीन तजवीजें, ये मेरे पास जो किताब है इसमें भी सीरत शहीद इमाम हजरत हुसैन जिला उनकी सीरत पर है, ये तीन का, या तो मेरा रास्ता छोड़ दो, मैं जहां से आया हूं वहां वापस चला जाऊं, या मेरा रास्ता छोड़ दो, अज़ौ यदी फी यदी यजीद, मैं यजीद के पास चला जाऊं, रिश्ते में यजीद मामू लगता था हजरत हुसैन का रिश्ते से, या मेरा रास्ता छोड़ दो, कहीं अगर मैदान कारजार में मुसलमान दादे शुजात दे रहे हो तो मैं उनके साथ शामिल हो जाऊं। तजवीज तीनों इंतहाई माकूल, शराइत तीनों इंतहाई माकूल, और जब ये शर्तें पहुंची उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के पास, तो पहले वाहले में उसने कहा बस वो कूफा में ना आए, कहीं भी जाए इससे हमें गरज नहीं है। वैसे कहना नहीं चाहिए, लेकिन ऐसे वक्त लोग कहते हैं काश, जो चीज कजा व कदर में मुकद्दर है उसको तो होना ही था, लेकिन कहने वाले कहते थे काश हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लोगों के नाम न गिनवाए होते, उनको याद दहानी ना करवाई होती कि तुमने लिखा और तुम्हारे बुलावे पे आए और हमारे खिलाफ तुम्हारे हाथों ही में तलवारें हैं। हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की जुमला उनके खिलाफ गोया बन गया। उबैदुल्लाह ने इजाजत दी, शम्र बिन ज़िलजौशन जैसे लईन आदमी ने, और भी जो लोग लिखने वाले थे खतरों ने कहा अरे कहां कहां जाने दे रहे हैं। पहला जब पहली इत्तला मिली हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वापस हो चुके थे, और तारीख के हवाले से तारीख में रतबो याबी सभी हैं, लेकिन तारीख का मुताला वसी पैमाने पर जो करते हैं उनको हीरे और जवाहरात उन्हीं तारीखों में मिलेंगे, और हकाइक का पता भी इन्हीं तारीखों से चलेगा। इजाजत मिल गई जाएं, इधर बरगलाने लगे लोग, और जानते हैं ये नहीं कहा कि हमारी गर्दन लग जाएगी हमने खत लिखा था, एक पीछे ले गए उसके खानदान की तारीख याद दिलवाई उसे, उबैदुल्लाह को, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ज़ियाद बिन अबी का बेटा था, ज़ियाद इब्न अबी यानी अपने अपने
باپ کا بیٹا، وہ زیاد بن ابی کیوں کہتے تھے اس کو؟ اس لیے کہ جب حالت کفر میں تھے حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ان کے ناجائز نطفے سے وہ پیدا ہوا تھا. حقیقت ہے الاسلام یجب ما کان قبلہ، اسلام لانے کے بعد جتنی خطائیں ہیں اللہ سب معاف کر دیتے ہیں. التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے جیسے اس نے کوئی گناہ نہیں کیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسلام کوئی لے آیا تو پچھلے جتنے گناہ ہیں کفر کے ساتھ سب مٹ جائیں گے، سب ختم. نہ گناہوں پہ مؤاخذہ، نہ پچھلے کفر پہ مؤاخذہ. ہوا کیا، عبداللہ بن زیاد کا باپ جو زیاد تھا، حضرت ابو سفیان کی وفات کے بعد اس نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جو حضرت ابو سفیان کے بیٹے تھے، مطالبہ کیا. کہا حق وراثت میں میرا بھی حصہ ہے، میرا بھی حق رکھا جائے اس میں، میں ان کے لطفے سے پیدا ہوا ہوں. لیکن شرعی قانون کیا ہے کہ وراثت میں ایسی اولاد کا کوئی حق نہیں ہے. یہ چپکلش دونوں خاندانوں میں بڑی، اور یہ خاندان زیاد بن ابی کا بہت ہی زیادہ سخت مزاج اور بہت ہی زیادہ منہ پھٹ اور بہت ہی زیادہ ہر چھٹ سے کہہ لیجئے اس میں مشہور تھا. لیکن حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض دیگر ارباب حل عقد نے مل کر کے حضرت معاویہ کو مشورہ دیا کہ کچھ لے دے کر کے صلح کر لیجئے، ورنہ یہ بہت میراثی آدمی ہے اور اتنا برپا کر دے گا. اس کی یاد دلائی، کہا عبداللہ یاد کرو اپنے خاندان کی تاریخ، یہ یزید معاویہ ہی کا تو بیٹا ہے. حسین جائیں گے، دونوں کی قرابت داریاں ہیں، رشتے داریاں ہیں، تعلقات ہیں، معافی تلافی دونوں میں ہو جائے گی، لیکن تمہاری گردن نہیں بچے گی. یہ تمہارے خلاف شکایت کریں گے جا کر کے. عبداللہ نے کہا تو اب جہاں ملے مار دو، جہاں ملے. حالانکہ ان کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے تھے کہ یہ حضرت حسین جائیں گے جب یزید کے پاس، تو تاریخ یہ کہتی ہے کہ یہ لٹا پٹا قافلہ یزید ہی کے پاس پہنچا، تو یہ بوریاں خطوں کی ضرور دیں گے. اور پوچھئے تاریخ سے، اس کا جواب تحریری شکل میں کسی تاریخ میں آپ کو نہیں ملے گا. یہ تو ملے گا کہ خیمے جلائے گئے، لیکن خیمے کیوں جلائے گئے؟ بے دردی کے ساتھ مظلومانہ انداز میں حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی، حضرت عباس کی شہادت ہوئی، دیگر نوجوانوں کی شہادت ہوئی، عورتوں کو انہوں نے کچھ نہیں کہا، بچوں کو نہیں کچھ کہا. خیموں کا کیا قصور تھا؟ خیمے کو جلا دیے کوفے والوں نے. لیکن اس کا جواب آپ کو تلاش کرنا ہے انہی تاریخوں میں اور تاریخ کی اوراق میں. خیمے کس لیے جلائے؟ آپ پیچھے مڑ کر کے دیکھیے، حوالہ حضرت حسین نے ان کے خطوط کا دیا تھا. حضرت حسین بے شک شہید کر دیے گئے، لیکن یہ بوریاں خطوں کی پھر بھی قافلے کے ساتھ جاتی، اور پھر بھی راجب شاہ ہو جاتا، اور پھر ان کے نام جب آشکارا ہوتے تو ان کی گردنیں نپنا ہی نپنا تھی. اس لیے انہوں نے خیمے جلا دیے، ثبوت مٹ جائے. بعض لوگ جو پہلے تو ساتھ میں تھے، عمر بن سعد کی سرکردگی میں لشکر کے ساتھ عبداللہ کے، انہوں نے کہا ہم اب نہیں. حضرت حر بن یزید رحمت اللہ علیہ نے کہا اگر یہ تجویز ترک پیش کرتے تو کیا آپ نہیں مانتے؟ آپ لوگ جو اسلام کے دشمن ہیں، اگر دشمنان اسلام یہ تجویز رکھتے جو تجویز حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی ہے کہ میرا راستہ چھوڑ دو، میں جہاں سے آیا ہوں واپس چلا جاؤں، میرا راستہ چھوڑ دو میں اپنے ماموں یزید کے پاس چلا جاؤں، یا میرا راستہ چھوڑ دو کہیں میں میدان کارزار میں مسلمانوں کے ساتھ دادے شجاعت دوں. تینوں تجاویز معقول تھی. کہا اگر یہ شرائط دشمنان اسلام رکھتے تو کیا قبول نہ کرتے؟ ضرور تم قبول کرتے. نواس رسول کی تجویز ہے، ایک عظیم ہستی کی تجویز ہے، نوجوان جنتیوں کے سردار کی تجویز ہے، اس پر عمل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ لیکن یہاں تو اپنی فکر تھی، وہ کچھ لوگوں کو لے کر کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہو گئے. لیکن شمر بن ذی جوشن جیسے بدبخت ازلی، انہوں نے کیا کیا، میدان کربلا میں جب پڑاؤ کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے پوچھا انصاب الاشراف میں باقاعدہ ان کا یہ قول کہ یہ زمین کیسی ہے، تو لوگوں نے کہا یہ کربلا ہے، تو انہوں نے کہا عرض و کربن و بلا، کرب و بلا کی زمین ہے یہ، مصیبت اور آزمائش کی زمین ہے یہ.
اور وہی ہوا۔ تاریخ اسلام میں اگر پیاسے تڑپا تڑپا کر کے کسی کو مارا گیا ہے تو وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ یہاں مورخین اور بعض انصاف پسند مورخین اس طرف کے بھی اس طرف کے یہ لکھنے پہ مجبور ہوئے، اتنی دیر میں شہید کر دیا گیا جتنی دیر میں ایک اونٹ ذبح کرتا ہے۔ ایک اونٹ اگر اناڑی ہے ہم لوگ ذبح کریں تو چار پانچ گھنٹے لگ جاتے ہیں، لیکن اگر اونٹ جو ذبح کرنے میں ماہر ہے وہ ذبح کریں تو مشکل سے ایک دو گھنٹے میں سب کچھ کر دیں گے، وہ بوٹی ووٹی بھی کر دیں گے۔ اتنی دیر لگی تھی، تھے ہی کتنے بیچارے۔ انہوں نے ایسا نہیں ہے، جب جنگ تھوپی گئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ تو انہوں نے بہادری کے ساتھ مقابلہ کیا، اور آپ کے ساتھیوں نے پہلے آپ سے کہا آپ بیٹھ جائیے ہم دفاع کریں گے آپ کی طرف سے، اور جب کوئی نہیں بچا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچے تو وہ بھی دادے شجاعت دیتے دیتے جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ انہوں نے شہادت کے عظیم مرتبے پہ اپنے آپ کو گویا پہنچا دیا، عظیم مرتبے پہ فائز ہو گئے، بڑا عظیم سانحہ تھا، واقعی لرزہ دینے والا، رونگٹے کھڑے کر دینے والا سانحہ تھا۔ ہمارا کوئی جانور جس کو ہم پالتے ہیں وہ اگر زخمی ہو جائے کہیں کسی کی گاڑی کے چپیٹ میں آ جائے تو فوراً لٹھ لے کر کے اس کے پیچھے دوڑتے ہیں، اور نواسے رسول کی شہادت ہوئی، کیا کم معمولی بات ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر سے ایک عراقی نے، کوفی نے حرم میں مکی میں سوال کیا، کس کے بارے میں؟ مچھر کے خون کے بارے میں۔ تو انہوں نے بے ساختہ کہا قتل تم ابن رسول اللہ و تسالون عن دم البعوضہ، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو تم نے قتل کر دیا، احساس تک نہ ہوا، اور مچھر کے خون کے بارے میں مسئلہ معلوم کر رہے ہو۔ قتل کرنے والے کون ہیں؟ کوفے کے لوگ دھارے مار مار کے رو رہے ہیں، بیمار کربلا زین العابدین کہتے ہیں لمیب کون، یہ کس کے لیے رو رہے ہیں؟ اگر یہ رو رہے ہیں تو میرے ابا کو قتل کس نے کیا ہے؟ یہ رو رہے ہیں تو میرے ابا کے قاتل کون ہیں؟ میرے بھائی وہ زمانہ آج کتنے نہیں لاسر کی دور تھا کہ ادھر بٹن دبایا اور یزید نے کہہ دیا مار دو، پیدل مہینوں کی مسافت اور سواری پہ کم سے کم ایک مہینے کی مسافت پہ دمشق، حالات ایسے پیدا کر دیے گئے، کوفے والوں نے پیدا کر دیا۔ عبید اللہ بن زیاد کے بہکاوے میں یا اس کی زبردستی میں کہ حضرت حسین کی شہادت ہو گئی۔ سر مبارک ان کا عبید اللہ کے پاس لایا گیا، یہ کہنا کہ یزید کے پاس سر گیا تھا یہ انصاف کی بات نہیں، عبید اللہ بن زیاد کے پاس، اور اس نے چھڑی سے جب کریدنا شروع کیا، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ نبی اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روح اقدس سے زیادہ ملتا، اشبہ ببشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور کتنی محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں سے کرتے تھے، خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور یہ گرتے پڑتے آ رہے ہیں، سرخ کپڑے پہنے ہوئے ممبر رسول سے آپ اترتے ہیں، گود میں لیتے ہیں، پھر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں اور ساتھ یہ کہتے ہیں انما اموالکم واولادکم فتنہ، آپ یہ ارشاد فرماتے ہیں بے شک مال تمہارے، تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے۔ کتنی محبت تھی آپ کو اپنے نواسوں سے، ان کے آنکھ میں آنسو نہیں برداشت کر سکتے تھے، ان کا کپڑوں میں لپٹ کر کے گرنا برداشت نہیں کر سکتے تھے، اور ان کے ساتھ یہ برتاؤ ہوا، اور وہی وقت اسی وقت اگر یہ برتاؤ ختم ہو جاتا تو اور بات تھی، لیکن کیا کیجئے گا، یہ امت کی ستم ظریفی ہے، اور اس تعلق سے بہت سی روایتیں بھی گھڑی گئیں۔ ابھی میں مولانا محترم سے چلے گئے، کیا میں کہہ رہا تھا کہ تاریخ الخلفاء میں
علامہ جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ اور بڑے زبردست عالم تھے، اس میں کوئی دورائے نہیں ہے، تفسیر جلالین انہی کا مرتب کردہ نسخہ، انہی کی مرتب کردہ تفسیر ہے، اور اسی طرح سے اللالی المسنوع فی الحدیث الموضوع ان کی شاہکار کتاب ہے، یہ کتاب کھڑی ہوئی روایتوں پر مشتمل ہے، وہ روایتیں کہ جو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمائی کوئی حدیث اور لوگ آپ کی طرف منسوب کر دیں، لیکن انہوں نے تاریخ الخلفاء میں لکھا کہ جب حضرت حسین کی شہادت ہوئی تو یہ جو شفق میں سرخی ہے، آسمان رونے لگا اور خون کے آنسو رویا، یہ سرخی اسی خون کی ہے، اور اس وقت کوئی بھی پتھر اٹھایا جاتا تو اس کے نیچے سے خون نکلتا. اللہ رحم فرمائے، اللہ تقی الدین ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ پر انہوں نے منہاج السنہ میں باقاعدہ زبردست تردید فرمائی اور کہا ہاذہ من الاکاذیب، یہ قصہ جھوٹے قصوں میں سے ہے، کوئی تعلق حقیقت سے اس کا نہیں ہے. شفق کی سرخی ابتدا ہی سے، شفق کہتے ہی ہیں، جب رات شروع ہوتی ہے دن رخصت ہوتا ہے تب شفق، اور پھر جب دن طلوع ہونے لگتا ہے تب شفق، پورب میں اور پچھم میں، یہ اسی وقت سے یہاں تک کیا گیا. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس متواتر حدیث کی پرواہ نہ کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعمد علی کذبا فلیتبوأ مقعده من النار، صحیح بخاری کی روایت، او من تعمد علی کذبا فلیتبوأ مقعده من النار، جو میرے اوپر جان بوجھ کے جھوٹ باندھے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. میں آپ کو بتاؤں، قرۃ القلوب میں ایک گھڑی ہوئی روایت نقل کی گئی کس کی شخصیت کو کنڈم کرنے کے لیے، بڑی ستم ظریفی ہے، ہم لوگ بھی نادانستگی میں استعمال کر جاتے ہیں اس روایت کو، ہم میں سے بعض لوگ، کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت معاویہ کے کندھے پہ یزید بیٹھا ہوا، ان کا بیٹا، حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ کے بغل میں تشریف فرما تھے، تو آپ نے فرمایا دیکھو ایک جنتی کے کندھے پہ ایک جہنمی آ رہا ہے، اس کو جہنمی ثابت کرنے کے لیے، ایک جنتی کے کندھے پہ ایک جہنمی آ رہا ہے. حضرت علی نے فرمایا اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں، وہ معاویہ ہیں، ان کا بیٹا یزید ہے، تو آپ اس کو جہنمی کہہ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا علی تمہیں نہیں معلوم، یہ تمہاری نسل کشی کرے گا، تمہاری اولاد کا قاتل ہے. حضرت علی نے تلوار نام سے نکالی، کہا میں ابھی اس کی گردن مار دوں گا، یہ رہے گا نہیں تو اولاد کو ہماری قتل کیسے کرے گا. آپ نے فرمایا علی تلوار نام میں رکھ لو، قضا و قدر میں جو چیز مقدر ہو چکی ہے وہ ٹل نہیں سکتی. کہتے ہیں نا درو گورا حافظہ نہ باشد، جھوٹے آدمی کا حافظہ کام نہیں کرتا. ایک طرف یہ کہا جاتا ہے کہ نوخیز نوجوان تھا یزید جب اس کو عمارت سونپی گئی، 20 سال کا تھا، اور دوسری طرف یہ روایت کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں پیدا ہو گیا. اپنی ہی بات کو جھٹلانا ہے نا، یزید کی جب پیدائش ہی نہیں ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، تو آپ نے یزید کے باپ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پہ بیٹھا ہوا اس کو کیسے دیکھ لیا؟ یزید کی پیدائش ہوتی ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. جب یزید کی پیدائش ہی نہیں ہوئی آپ نے دیکھا کیسے؟ ایک عام مسلمان اس کو پکڑ سکتا ہے. ایک طرف جو کہا جاتا ہے 9-20 سال کا تھا اس کو بنا دیا گیا، اور ایک طرف یہ کہ اللہ کے رسول کے زمانے ہی میں تھا. تو میرے بھائیوں، یہ شہادت کا سانحہ بڑا عظیم سانحہ تھا، اور باقی درس و عبرت لیے ہوئے ہیں اپنے اندر. امت کو سوچنا ہوگا کہ ہماری جو عظیم شخصیتیں ہیں ان کا احترام کریں، ان کے مرتبے کو پہچانیں، ان کے خلاف کوئی بھی ایسی حرکت نہ کریں جو اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہو، جو ان کی شان کے خلاف ہو. اسلام رحمت کی تعلیم دیتا ہے. آپ دیکھیے اسلام سلم سے مستحق ہے، اسلام سب کے ساتھ رواداری کی تعلیم دیتا ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، عذبت امراۃ فی حرتین، ایک عورت کو عذاب دیا گیا ایک بلی کی وجہ سے. بلی کیا کیا تھا اس نے؟ حبستھا، اس کو اس نے باندھ دیا، قید کر دیا، نہ اس کو کھانا دیتی تھی نہ چھوڑتی تھی کہ وہ
زمین کے کیڑے مکوڑوں سے اپنا پیٹ بھر لے. اللہ نے اس کو عذاب دیا اس بلی کے کو باندھنے کی وجہ سے. ہم میں سے بعض لوگ طوطا پالنے کا بڑا شوق رکھتے ہیں. ہم نے ایک صاحب کے گھر سے کئی طوطے تھے اڑائے. ہم نے کہا یہ آپ خود سوچیے اگر آپ اس پرندے کی جگہ پر ہوتے تو کیسا احساس آپ کو ہوتا. اللہ نے اس کو عذاب پیدا کیا آپ قید کر رہے ہیں. فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک عورت کو اللہ رب العزت نے بخشش کا پروانہ دے دیا. بے سوا عورت تھی, گنہگار عورت تھی. کس لیے؟ ایک کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے. دیکھا کہ کنویں کے مڈیر کے پاس وہ زبان نکالے, ہانپ رہا ہے تڑپ رہا ہے پیاس سے, اخرجت منہ کہا, اس نے چمڑے کا موزہ نکالا اور اپنے دوپٹے کو رسی کی شکل دی, پانی نکال کر کے پلایا. اللہ رب العزت نے کیا کیا؟ شکرت سعیہا فغفر لہا. اللہ نے اس کے اس عمل کو قبول کیا اور اس کی بخشش کر دی. اسلام یہ کہتا ہے ہم جس ملک میں رہتے ہیں امن سکون کا یہ ملک ہے, ہمیں یہاں امن سکون کے ساتھ رہنا چاہیے. ہمارے برادران وطن وہ کم سے کم ہمارے انسانی بھائی ہیں, وطنی بھائی ہیں, ان کے ساتھ مل کر کے جب اسلام اس کی تعلیم دیتا ہے کہ سب کے ساتھ مل کر کے رہو, تو کیا اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہوگی کہ تمام مسلمان ایک ہو کر کے رہیں؟ اور ہے, لیکن ہم نے اپنا پڑھا ہوا سبق بھلا دیا ہے, بھول بیٹھے وہ سبق جو ہم نے پڑھا تھا کبھی, بھول بیٹھے حکومت و مساوات کا سبق, بھول بیٹھے ہمدردی اور غم گساری کا سبق, بھول بیٹھے ایک جانور کو پانی پلانے کی وجہ سے اگر ایک بے سوا اور گنہگار عورت کی بخشش ہو سکتی ہے تو ہمارے پڑوس میں چاہے وہ ہمارا دینی بھائی نہ ہو, نہ صحیح غیر مسلم بھائی ہو, اگر وہ بھوکھوں مر رہا ہے اور ہم اس کی بھوک دیکھ رہے ہیں اور ہمارے دل پہ احساس تک نہیں گزرتا, تو کیا اللہ کے یہاں گرفت نہیں ہوگی؟ یاد کیجیے حضرت امام حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے واقعہ. ایک شرابی نوجوان شراب میں ٹن مست اور یہ پڑھتا تھا ازاؤنی وائی فتن ازاؤ لیو میں کری حتن پسداد سغری, مجھے لوگوں نے ضائع کر دیا اور کس گبرو جوان کو ضائع کر دیا. میں استعمال ہو سکتا تھا, قوم کے کام آ سکتا تھا, لیکن میری قوم نے مجھے برباد کر دیا, ضائع کر دیا. سرحد پہ لام بندی کے وقت میں کام آتا لیکن مجھے ضائع کر دیا. جیل جاتا ہے حضرت معنی پر رحمت اللہ علیہ پہنچتے ہیں بلکہ خبر بھیجتے ہیں کہ میرا پڑوسی ہے اس کو آزاد کر دیا جائے. اور جب وہ چھوٹا جیل سے امام صاحب اس کی مزاج کرسی کو پہنچے اور کہا اچھا یہ بتاؤ میں نے تمہیں ضائع ہونے دیا؟ کہا نہیں. امام مالک رحمت اللہ علیہ غیر مسلم پڑوسی ہے, گھر بیچ رہا ہے 10,000, مانگ رہا ہے 20. کیوں؟ اس لیے کہ گھر کی قیمت تو اتنی ہے لیکن مزید جو ہے یہ پڑوس, میں جاؤں گا مالک جیسا پڑوسی مجھے نہیں ملے گا. تو میرے بھائیو ہمارا اسلام ہمدردی کی تعلیم سب کے ساتھ کرنے کو دیتا ہے, مسلمان ہو غیر مسلم ہو کوئی بھی ہو. یہ سانحہ کربلا اس بات کی یاد دلانے کے لیے ہے کہ ہم اس تاریخ کے تناظر میں اپنے ایمان کو درست کر لیں اور ایسی کوئی حرکت نہ کریں جو حرکت میدان کرب و بلا میں کی گئی تھی. ہم درس لیں, عبرت لیں, سبق لیں, تب تو واقعی ٹھیک ہے, لیکن اگر اور کوئی عمل کریں تو پھر یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. میرے بھائیوں یہ مختصر تاریخ تھی شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اس تناظر میں ہمیں اپنی زندگیوں کو ایمانی زندگی بنانا ہوگا, اخوت و مساوات کے ساتھ رہنا ہوگا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتنہ برپا کرنے کوفہ نہیں گئے تھے, فتنے کو ختم کرنے کے لیے رخت سفر باندھا تھا انہوں نے, جنگ ان پر تھوپی گئی تھی, انہوں نے جنگ نہیں کیا تھا اور نہ اس کے ارادے سے گئے تھے. اس لیے اس کو بھی یاد رکھنے کی ضرورت ہے اور اسے بھی کہ ان کی شہادت مظلومانہ شہادت تھی. بے شک وہ سعادت و کامرانی کے مرتبے میں فائز ہو گئے لیکن اس دن کو ہم خوشی کا دن بھی نہیں بنا سکتے جیسے غم کا نہیں بنا سکتے. ہاں اس سے عبرت لے سکتے ہیں, سبق لے سکتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور جو کچھ
اسلام کی تعلیمات میں، کتاب و سنت میں موجود ہیں، اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اس دنیا میں ہم زندہ ہیں ایمان کی حالت میں زندہ رہیں، اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پہ ہو. اللہ رب العزت ہمیں وہ لوگ جو دوسری دنیا بسا چکے ہیں، شہر خاموشہ میں جا چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرما. اللہ رب العزت ہم گنہگاروں کی بخشش فرما دے. اللہ ہم میں جو مسلمان قرض دار ہیں ان کے قرض کو دور فرما دے. اللہ ہمارے دلوں کو آپس میں جوڑ دے. اللہ ہمارے اس وطن کو امن و سکون کا وطن بنا دے، امن و سکون کا گہوارہ بنا دے. اللہ ہمیں ایمانی زندگی عطا فرما. ہم زندہ رہیں تو اسلام پر، اور موت آئے ہماری تو ایمان پہ. اللہ ہمیں جو لوگ ایمان کو شفا عطا فرما. اللہ رب العزت کہیں بھی دنیا کے کسی خطے میں مسلمان جو پریشان حال ہیں، اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما. آمین. تقبل رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر و احسن الجزا. بہت ہی پرمغز خطاب مولانا کا تاریخ کے پس منظر میں ہوا، واقعہ کربلا کے تعلق سے. اور تقریباً ہم لوگ کا وقت اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے، اور کچھ سوالات کسی کے پاس اگر ہوں تو مولانا سے اختصار کے ساتھ کا جواب دے سکتے ہیں. 5 اور 10 منٹ کا وقت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم شکریہ ادا کریں گے منتظمین کا، اور جو ہماری انتظامیہ ہے سی او سرویش صاحب، انسپکٹر صاحب، اور داروغہ صاحب، پتن خان صاحب، اور ابوبکر صاحب قریشی، جنہوں نے اس پروگرام کو منظم کرنے میں بہت ہی تعاون کیا. اور ایک خبر یہ ہے کہ عبدالعلیم فاروقی صاحب کا آنا اس پروگرام میں تقریباً طے تھا، ابھی ان کے صاحبزادے کا فون آیا کہ وہ علیل ہیں اس لیے وہ نہیں آ پائیں گے، انہوں نے معذرت کا فون کیا ہے. اور باقی ہمارے جو منتظمین حضرات ہیں، عارف شفیع صاحب میڈیا انچارج، اسلم بھائی صاحب جنہوں نے عورتوں کے لیے کمرہ دیا، اور اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہمارے ہیں، عبدالعظیم صاحب، بھائی رئیس صاحب، ندیم صاحب، فیضی، کیفی، عمر بھائی، اعجاز صاحب، ان تمام لوگوں کا ہم تہدید سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اور کسی کا کوئی سوال ہے تو اختصار کے ساتھ وہ پوچھ سکتا ہے، مولانا اس کو بہت اختصار جواب دیں گے. اور اس کے بعد یہ ہماری اور اسی کے ساتھ یہ پروگرام اختتام پذیر کو پہنچتا ہے. میرا خیال کسی بھائی کے پاس کوئی سوال نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور صدر مجلس کی دعاؤں کے ساتھ یہ پروگرام اختتام کو پہنچے گا. ہمارے امیر ضلع جمعیت اہل حدیث کے امیر حافظ عبدالقادر رحمان صاحب طیبی حفظ اللہ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ دعا کے ساتھ اس پروگرام کو اختتام تک پہنچائیں. جزاک اللہ خیر و احسن الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چونکہ وقت بہت ہی تنگ ہو چکا ہے اس لیے دعا ہی پہ اکتفا کرتا ہوں، اور کوئی بات کہنے کا اس وقت موقع نہیں ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا. اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا. اللهم اجعلها